Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وكذلك جعلناكم أمة وسطا تمام قسم کی تعریف کبریائی و بڑائی بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ہمارا خالق و مالک ہے جس نے ہمیں پیدا کیا اشرف المخلوقات بنایا اور اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بننے کا شرف بخشا امت محمدیہ کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ امت ایک معتدل اور متوسط امت ہے اس میں نہ تو کسی قسم کی افراط و تفریط ہے اور نہ ہی تشدد ہے یہ امت نہ ہی کسی عمل میں تشدد اختیار کرتی ہے اور نہ ہی حد سے تجاوز کرتی ہے اس کا دین دین وسط ہے اس میں نہ تو یہودیت کی طرح تشدد ہے اور نہ ہی نصرانیت کی طرح حد سے تجاوز اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا اور اسی طرح ہم نے تمہیں ایک معتدل اور متوسط امت بنایا ہے لہذا اس امت کے تمام افراد پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنے تمام عبادات و معاملات عقائد و نظریات اور اخلاق و کردار میں میانہ روی اختیار کرے اور تشدد سے بچے غلو سے بچے اپنے آپ پر سختی کرنے سے بچے دین میں حد سے زیادہ تجاوز کرنے سے بچے اور جو شخص حد سے تجاوز کرنے سے بچتا ہے میانہ روی اختیار کرتا ہے تشدد سے بچتا ہے اسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی کی نوید سنائی ہے حضرت طلحہ بن عبید اللہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص اہل نجد میں سے ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا
جس کے سر کے بال بہت زیادہ بکھرے ہوئے تھے اور اس کی آواز کی گنگناہٹ تو ہم لوگوں تک سنائی دے رہی تھی لیکن اس کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. حضرت طلحہ بن عبید اللہ فرماتے ہیں کہ وہ شخص اور قریب آ گیا, اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے بارے میں سوال کیا, وہ آپ سے پوچھنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ بتائیے کہ اسلام کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خمس صلات فی اليوم ولیلۃ, دن اور رات میں پانچ وقت کی نمازیں ادا کرنا, دن اور رات میں پانچ وقت کی نمازیں فرض ہیں اسے ادا کرنا. اس شخص نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الا انت تطوع, نہیں اس کے علاوہ, اگر تم نفلی طور پر نماز پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہو. پھر اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وصیام رمضان, اور رمضان المبارک کے فرض روزے ہیں, رمضان المبارک کے روزے فرض ہیں جو تمہیں رکھنا ہے. اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کے علاوہ بھی کوئی ہمارے اوپر روزہ فرض ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا الا ان تطوع, نہیں اس کے علاوہ, اگر تم نفلی طور پر روزہ رکھنا چاہو تو رکھ سکتے ہو. پھر آپ نے زکات کا بھی ذکر کیا, اس آدمی نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کے علاوہ بھی ہمارے اوپر کوئی زکات فرض ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الا ان تطوع, نہیں اس کے علاوہ, اگر تم نفلی طور پر صدقہ اور خیرات اللہ کے راستے میں کرنا چاہو تو کر سکتے ہو. جب اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان تمام باتوں کو سن لیا تو اس نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جتنی باتیں ارشاد فرمائی ہیں, آپ نے جو بھی کچھ بتایا ہے, واللہ لا ازید علی ہذا ولا انقص, اللہ کی قسم میں اس سے زیادہ نہ زیادہ کروں گا اور نہ اس میں کمی کروں گا. یعنی آپ نے جو باتیں بتلائی ہے, آپ نے اسلام کے متعلق جو بھی چیزیں ہمیں بتلائی ہے, میں اتنا ہی عمل کروں گا, اس سے زیادہ نہیں کروں گا, اس میں کمی بھی نہیں کروں گا. جب وہ شخص جانے لگا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلح صدقہ, اگر واقعاً اس نے ایسا ہی عمل کیا, یعنی جو میں نے اسے بتلایا ہے, اگر اس نے اتنا ہی اس پر عمل کیا, اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کی ہے, حد سے تجاوز نہیں کیا, اپنی طرف سے کوئی چیز ملایا نہیں, تو یہ شخص کامیاب ہو گیا. اس حدیث سے پتا یہ چلا کہ امت محمدیہ نہ کسی چیز میں کمی کرتی ہے نہ بیشی کرتی ہے, اور وہ اعتدال کے ساتھ میانہ روی اختیار کرتی ہے اور دین کے اندر غلو کرنے سے بچتی ہیں. دین کے اندر میرا جو موضوع ہے وہ یہی ہے کہ دین میں غلو کرنا, غلو کی کئی قسمیں ہیں, انبیاء کرام کی شان میں غلو کرنا, صالحین کی شان میں غلو کرنا, اپنے آپ پر تشدد کرنا, سختی کرنا, عبادات میں غلو کرنا, نفلی عبادات ہو یا فرض, ان تمام چیزوں میں غلو کرنا, ان تمام چیزوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. انبیاء کرام کی شان میں جو غلو کیا جاتا ہے اور ایسا ہی غلو یہود و نصارہ نے بھی اپنے انبیاء کی شان میں کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں ارشاد فرمایا وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله, نصارا نے یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کی شان میں غلو کیا اور کہا کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں. نصارا نے بھی کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس چیز سے پاک ہے کہ اس کے لیے کوئی اولاد تصور کیا جائے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا عِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مشرکین
اولاد تصور کرتے ہیں، اللہ کے لیے بیٹا اور بیٹیاں بناتے ہیں، حالانکہ انہوں نے یہ بات کہہ کر بہت بھاری گناہ کا کام کیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس چیز سے پاک ہے، ایسا کہنے کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے، وتنشق الارض اور زمین شق ہو جائے، وتخر الجبال حدا اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اولاد کا تصور کیا جانا، اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان تمام چیزوں سے پاک ہے، وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، اللہ رب العالمین کے لیے، رحمان کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ اپنے لیے کوئی اولاد رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو ایک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، جب مشرکین نے کہا کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کا نسب نامہ بیان کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہے تو اس کی کون سے اولاد ہیں، اس کا نسب نامہ کیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے قل هو اللہ احد اللہ ایک ہے، اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، نہ اس سے کوئی جنا گیا اور نہ وہ کسی سے جنا، ولم یکن له کفوا احد اور اس کے برابر کوئی نہیں ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لوگ یہود و نصارہ عزیر علیہ السلام کو بتلاتے تھے کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں، نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے تھے، ایسے ہی بہت سارے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، یا یوں کہہ لیجیے وہ اللہ کے نبی کی محبت میں، آپ کی شان میں اتنا غلو کر جاتے ہیں، اتنا غلو کر جاتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے برابر قرار دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے برابر قرار دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے برابر قرار دینا، نبی کی شان میں غلو کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا تطرنی کما اطرت النصارى ابن مریم فانما انا عبده فقولوا عبد اللہ ورسولہ، لوگوں تم مجھے اتنا مت بنانا جتنا نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے برابر کر دیا، میں تو ایک بندہ ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا، لہذا تم مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کر دیا، اور اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں مبتلا ہوئے تو بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے لعنت اللہ علی اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی اور ولیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں میرے مرنے کے بعد لوگ میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنا لے، تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں اللہم لا تجعل قبری وسنیوں بل الہ العالمین، میری قبر کو مرنے کے بعد بدخانہ نہ بنا دینا، وسنیوں بل عبادت کرنے کی جگہ نہ بنا دینا، ایک بت نہ بنا دینا جس کی عبادت کی جانے لگے، آپ کو اس بات کا ڈر تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا تھا یہود و نصارہ نے اپنے اپنے نبیوں کی اور ولیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، تو آپ ان پر بار بار لعنت فرما رہے ہیں، لعنت اللہ علی یہود و نصارہ اتخذوا قبور انبیائہم المساجد، یہود و نصارہ پر اللہ کی نام لعنت ہو، انہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی اور ولیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا، جبکہ اللہ کے نبی کو اس بات کا اختیار بھی نہیں تھا کہ آپ نفع اور نقصان کے مالک ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی زبانیں کہلوا دیا، آئے نبی آپ کہہ دیجئے قل انی لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء
الله ولو كنت عالم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے نبی آپ کہہ دیجئے میں تو اپنی جان کے بھی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں. پھر اللہ کے نبی کی شان میں غلو کیا جاتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے بارے میں یہ اشعار پڑھے جاتے ہیں, وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر مدینہ میں اتر پڑا ہے مصطفیٰ ہو کر. کعبے کی عظمتوں کا منکر نہیں ہوں میں, کعبے کا بھی کعبہ پیارے نبی کا روزہ. یہ وہ اشعار ہیں جو اللہ کے نبی کی شان میں غلو کر جاتے ہیں اور اللہ کے نبی کو حد سے بڑھا دیا جاتا ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اس دنیا میں اتر پڑا ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں یہ انبیاء اکرام کی ہے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو ہے. آپ بار بار لعنت فرما رہے ہیں, لعنت اللہ علی الیہود والنصارى, اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر, انہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. حضرت قیس بن سعد حیرہ جاتے ہیں, ایک جگہ کا نام ہے حضرت قیس بن سعد جب حیرہ رہے تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ لوگ اپنے اپنے بادشاہوں کو سجدہ کر رہے ہیں. حضرت قیس بن سعد نے دیکھا کہ جب لوگ اپنے اپنے بادشاہوں کو سجدہ کر رہے ہیں, اپنے بادشاہ کو سجدہ کر رہے ہیں, تو سجدہ کے لائق تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حضرت قیس بن سعد جب وہاں سے واپس آتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حیرہ گیا اور میں نے وہاں کے لوگوں کو دیکھا کہ لوگ اپنے بادشاہ کو سجدہ کر رہے ہیں, حالانکہ سجدہ کے لائق تو آپ ہیں کہ ہم آپ کو سجدہ نہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارائیت لو مروت بقبری اکنت تسجد له, کیا تم میری قبر کے پاس سے گزرو گے تو اسے سجدہ کرو گے؟ قلت لا, حضرت قیس بن سعد فرماتے ہیں نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا تفعلوا, پس ایسا ہرگز نہ کرنا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ اگر کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوگا تو میں عورتوں کو حکم دینا کہ عورتیں اپنے شوہروں کو سجدہ کیا کریں, کیونکہ شوہروں کا بہت بڑا حق ہے. میں عورتوں کو حکم دیتا کہ عورت اپنے شوہر کو سجدہ کرے, لیکن سجدہ کے لائق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. حضرت قیس بن سعد کو اللہ کے نبی منع فرما دیتے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی کو اس بات کا ڈر تھا اگر میں اپنی زندگی میں انہیں سجدہ کرنے کی اجازت دے دیتا تو میرے مرنے کے بعد لوگ میری قبر کو بھی سجدہ کرنے کی جگہ بنا لیتے, مجھ سے مرادیں مانگنے لگتے, مجھے اپنے نفع اور نقصان کا مالک سمجھنے لگتے, مجھ سے اپنی دعا اور اس طرح سے اپنی فریاد میرے پاس لے کر آتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک اس دنیا کے اندر باحیات تھے اللہ کے نبی کو مدد کے لیے پکارا جا سکتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال بھی کیا جا سکتا ہے, مانگا بھی جا سکتا ہے, لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قبر کے اندر چلے گئے تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنا اور مانگنا جائز نہیں ہے. یہ بھائی یہ شرک ہے, یہ قبروں سے مانگنا اور ان پر سجدہ کرنا اور اس طرح سے, یہی تو شرک کی جڑ ہے, بنیاد ہے. آپ صالحین کی شان میں غلو کرنے سے تو اس شرک کی ابتدا ہوئی. لوگوں نے اپنے اپنے انبیاء اور ولیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, کہ لوگوں نے اپنے ولما اور عابدوں کو اللہ کے سوا اپنا رب بنا لیا. کیا مطلب؟ یعنی کہ اگر یہ چیز یہ کہتے کہ یہ کسی چیز کو کہ یہ حلال ہے تو اسے حلال کر لیتے, اور اگر یہ کہتے کہ یہ چیز حرام ہے تو اسے حرام مان لیتے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضرت ام سلمہ اور ام حبیبہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی ہوئی تھی تو انہوں نے ایک گرجے کا ذکر کیا جسے انہوں نے ملک حبشہ میں دیکھا تھا. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے وہاں ملک حبشہ میں ایک گرجا دیکھا اور اس میں لوگوں کی تصویریں رکھی ہوئی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں
ان اولئک اذا کان فیہم الرجل الصالح فماتا بنوا علی قبره مسجدا. بے شک ان میں سے جب کوئی نیک آدمی صالح آدمی مر جاتا انتقال کر جاتا تو لوگ اس کی قبر پہ مسجد بنا لیتے اور سجدہ کرنے لگتے اور اس میں ان کی تصویروں کو رکھ دیتے. فَأُولَئِكَ شِرَارُ الْخَلْقِ عِنْدَ اللَّهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. پس یہ لوگ قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے بدترین قسم کے لوگ ہوں گے جنہوں نے نبیوں کی شان میں غلو کیا اور بزرگوں کی شان میں غلو کیا اور ان کی تعریف میں حد سے زیادہ غلو کیا اور ان کو اللہ کے برابر قرار دیا. ایسے لوگ قیامت کے دن ہے جنہوں نے ان کی تصویریں بنائی اور اس کے بعد ان کو اس میں رکھ دیا. قیامت کے دن یہ لوگ بہت ہی بدترین قسم کے لوگ ہوں گے اللہ کے نزدیک. اس سے پتہ یہ چلا کہ تصویروں کو بنانا جائز نہیں ہے الا کہ کچھ ایسی چیزیں جو لوگوں کے فائدے کے لیے ہو جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچے, جیسے ویڈیو بنانا یا اس طرح سے کوئی فوٹو بہت ہی ایمرجنسی ہو تو اس کو رکھنا, ان تمام چیزوں کی علماء کرام اجازت دیتے ہیں. لیکن اس طرح سے اپنے ہاتھ سے کسی کو یہ کلا کے روپ میں کہ ہم تصویروں کو بناتے ہیں, جاندار کی تصویر بنانا ناجائز ہے, حرام ہے, اور قیامت کے دن ایسے لوگوں کی بڑی سخت سزا ہوگی. تو یہ ہے دین میں غلو, اور اس طرح سے عبادات کے اندر بھی غلو کیا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کرنے کا جو طریقہ بتلایا ہے اس سے حد سے تجاوز کر جانا, غلو کر جانا. جب تین آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے پاس آتے ہیں, بخاری و مسلم کی روایت ہے, تین آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے پاس آئے اور آپ کی بیویوں سے آپ کے متعلق عبادت کے بارے میں سوال کرنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی نمازیں پڑھتے تھے, کتنے روزے رکھتے تھے, کتنی کتنی رات تک آپ قیام کرتے تھے. جب آپ کی بیویوں نے بتلایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی نمازیں پڑھتے تھے, اتنی رات قیام کرتے تھے اور اتنے روزے رکھتے تھے, تو ان تین آدمیوں نے سوچا ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو زیادہ گنہگار ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا ہیں, گناہوں سے پاک ہیں, اس کے باوجود آپ اللہ کی اتنی عبادت کرتے ہیں, اتنا رات قیام کرتے ہیں, ہمیں تو اور زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے, ہمیں اور نمازیں پڑھنی چاہیے, ہمیں اور زیادہ روزہ رکھنا چاہیے. تینوں نے یہ عہد کر لیا آج کے بعد میں پوری زندگی روزے رکھوں گا, کبھی افطار نہیں کروں گا. دوسرے نے کہا میں شادی نہیں کروں گا, جب میرے پاس بیوی اور بچے نہیں ہوں گے تو مجھے عبادت کرنے کا اور زیادہ موقع ملے گا. تیسرے نے کہا آج کے بعد میں پوری کی پوری رات نماز پڑھوں گا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا کہنے کے بعد جب یہ لوگ واپس آ جاتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں, آپ کی بیویوں نے بتلایا تین آدمی آئے تھے اور آپ کی عبادت کے بارے میں سوال کر رہے تھے, پوچھ رہے تھے, ہم نے بتایا اللہ کے نبی اتنی نمازیں پڑھتے تھے, اتنی رات قیام کرتے تھے, وہ چلے گئے اور انہوں نے ایسا ایسا کہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے, فجاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم الیہم فقال انتم الذين قلتم کذا وکذا, اما والله انی لا اخشاکم للہ واتقاکم لکنی لہو اصوم وافطر واصلی وارکع تزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اور کہا مجھے معلوم ہوا ہے تم میرے گھر گئے تھے اور میری عبادت کے بارے میں تم سوال کر رہے تھے, میں اتنی نمازیں پڑھوں گا, اتنے روزے رکھوں گا, دیکھو میں تم سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں, اس کے باوجود میں نماز بھی پڑھتا ہوں, میں روزہ بھی رکھتا ہوں, میں رات کو سوتا بھی ہوں, اپنے بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں, ان کا بھی ادا کرتا ہوں, لہذا جو میری سنت سے حد سے زیادہ بڑھ جائے آگے بڑھ جائے وہ ہم میں سے نہیں ہے. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حجرے کے اندر داخل ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا کہ عورتوں کے نماز پڑھنے کی جگہ پہ ایک رسی بنی ہوئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے ہیں عورتوں سے, ما ھذا الحبل, اے عورتوں کی جماعت ہم نے تمہارے مسلح پہ نماز پڑھنے کی جگہ پہ ایک رسی بنی ہوئی دیکھی ہے, یہ رسی کیوں باب رکھی ہے؟ عورتوں نے کہا اللہ کے نبی
صلی اللہ علیہ وسلم یہ رسی آپ کی بیٹی حضرت زینب نے باندھ رکھی ہے, وہ پوری پوری رات نماز پڑھتی ہے, جب تھک جاتی ہے تو اس رسی پہ گر جاتی ہے اور ان کی نیند کھل جاتی ہے, پھر سے وہ اللہ کی عبادت کرنے لگتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, اور تو جب میری بیٹی حضرت زینب آئے اس سے کہو جب تک تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر سکتی ہو کرو, جب تمہیں نیند آنے لگے تو سو جایا کرو. ایسے ہی حضرت سلمان اور حضرت ابو دردا کے درمیان اللہ کے نبی نے جب بھائی چارہ قائم کرایا, حضرت سلمان ابو دردا سے ملنے کے لیے ان کے گھر گئے, دیکھا کہ حضرت ابو دردا گھر پہ نہیں ہے اور ان کی بیوی پھٹے پرانے کپڑے پہنی ہوئی ہے, بناؤ سنگار بھی نہیں کیا ہوا ہے. حضرت سلمان نے کہا کیا بات ہے ایسے پھٹے پرانے کپڑوں میں؟ ان کی بیوی نے کہا کیا بتاؤ, تمہارے بھائی کو تو دنیا سے کوئی مطلب ہی نہیں ہے, کوئی لگاؤ ہی نہیں ہے, ہمیشہ جب دیکھو اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں, انہیں تو عورتوں کا بھی خیال نہیں ہے, انہیں گھر سے کوئی مطلب نہیں ہے. اتنے میں حضرت ابو دردا واپس آتے ہیں, دیکھتے ہیں حضرت سلمان موجود ہیں, سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد ناشتے وغیرہ کا انتظام کیا, اور اس کے بعد جب شام ہو گئے تو حضرت ابو دردا دوپہر کے وقت ابو دردا نے حضرت سلمان کے سامنے کھانا پیش کیا, لیجئے کھانا کھائیے. حضرت ابو دردا کھانا نہیں کھا رہے ہیں, حضرت سلمان کے سامنے پیش کر دیا گیا. حضرت سلمان دیکھ رہے ہیں کہ ابو دردا تو کھا ہی نہیں رہے ہیں. حضرت سلمان نے کہا کیا بات ہے تم ہمارے ساتھ نہیں بیٹھ رہے ہو؟ حضرت ابو دردا نے فرمایا آپ کھائیے میں تو روزے سے ہوں. حضرت سلمان نے فرمایا جب تک تم میرے ساتھ نہیں کھاؤ گے میں نہیں کھاؤں گا. حضرت ابو دردا نے حضرت سلمان کے ساتھ کھانا شروع کیا. جب شام ہو گئی, رات ہو گئی, حضرت سلمان کا بستر ایک کمرے میں لگا دیا گیا, اور اس کے بعد حضرت ابو دردا نے فرمایا جاؤ یہاں آرام کرو سو جاؤ. حضرت سلمان نے فرمایا تم کہاں جا رہے ہو؟ ابو دردا نے کہا میں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے جا رہا ہوں, میں ابھی اللہ کی عبادت کروں گا, نفل نمازیں وغیرہ پڑھوں گا. حضرت سلمان نے فرمایا نہیں جاؤ تم سو جاؤ. اور اس کے بعد حضرت ابو دردا بھی گئے اور سو گئے. ہاں کچھ رات ہوئی, رات کی آخری پہر پچھلے پہر حضرت سلمان نے حضرت ابو دردا کو اٹھایا کہ اٹھو اب اللہ کی عبادت کرو, اور اس کے بعد فرمایا اِنَّ لِرَبِّكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَلِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَلِأَهْلِكَ عَلَيْكَ حَقًّا, تمہارے اوپر تمہارے رب کا بھی حق ہے, تمہاری نفس کا بھی حق ہے, تمہاری جان کا بھی حق ہے, تمہارے بیوی بچوں کا بھی حق ہے, تم تھوڑا سا سو بھی جایا کرو, آرام بھی کر لیا کرو, اللہ کی عبادت بھی کر لیا کرو. اور اس کے بعد حضرت سلمان جب اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں, آپ نے سارا واقعہ بیان کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت سلمان نے سچ کہا. پتا یہ چلا کہ حد سے زیادہ کسی عبادت میں تجاوز نہیں کرنا چاہیے, غلو نہیں کرنا چاہیے, تشدد اور سختی نہیں کرنا چاہیے. ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص جا رہا ہے اور لوگ اس کو گھیرے ہوئے ہیں, اس کے اوپر سایہ کیے ہوئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا معاملہ ہے؟ تو لوگوں نے بتلایا کہ یہ شخص سفر میں ہے اور روزے سے ہے اور اس کی حالت خراب ہو گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس من البر الصوم فی السفر, یہ نیکی نہیں ہے کہ سفر میں روزہ رکھا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے رخصت دی ہے کہ کوئی شخص اگر سفر میں ہو تو دوسرے دنوں میں روزہ رکھ لے, لیکن اگر آسانی ہو اور اس طرح سے کوئی پریشانی نہیں ہو تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس طرح سے کڑی دھوپ ہو اور کہیں بہت دور پیدل جانا ہو اور پریشانی کا سامنا کرنا ہو, کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں ہو, تو ایسی سختی کرنا اپنے اوپر مناسب نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نیکی نہیں ہے کہ سفر میں روزہ رکھا جائے. ایسے ہی ایک شخص کو دیکھا, حضرت عقبہ بن عامر بیان کرتے ہیں کہ میری بہن نے چلنے کی نظر مانی تھی, بیت اللہ تک جانے کی حج کرنے کی نظر مانی تھی کہ وہ پیدل تو اتر جائے گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عقبہ بن عامر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میری بہن نے بیت اللہ تک جانے کا ارادہ کیا ہے پیدل, میں اس بارے میں آپ سے فتویٰ طلب کرنے آیا ہوں, آپ کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے کہو کہ پیدل بھی چلے اور سواری بھی کر لے. پتا یہ چلا کہ کسی چیز میں بہت زیادہ اپنے اوپر سختی بھی نہیں کرنی چاہیے. دین آسان ہے,
اور اپنے اوپر سختی کرنا اس سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. آپ نے دیکھا ہوا سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو بہت وائرل ہو رہا ہے کہ ایک شخص کیرل سے چل کر کے مکہ کے لیے حج کے لیے روانہ ہو چکا ہے اور وہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں 2023 میں مکہ شریف پہنچوں گا. میرے بھائیوں یقیناً مسجد کی طرف چل کر جانا بہت بڑا نیکی ہے, ثواب کا کام ہے, اور ہر قدم کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے, اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے. لیکن اس طرح سے سختی کرنا, اتنی دور کی مسافت طے کرنا اور اس طرح سے سواریاں ہونے کے باوجود ایسا مناسب نہیں ہے کہ کوئی شخص اتنی دور سے سفر کر کے مکہ کے لیے جائے. یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. میرے بھائیوں آج ہمارے پاس سواریاں موجود ہیں, اگر ہمارے پاس سواری ہے, مال ہے, طاقت ہے تو ہم بیت اللہ کے لیے حج کے لیے جا سکتے ہیں, ورنہ کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی فرض نہیں ہے, اس کے لیے شرط لگائی گئی ہے. اب ہو سکتا ہے اتنی دور کا وہ سفر طے کرے, راستے میں کوئی پریشانی آئے, ہو سکتا ہے اس کو سال بھر لگے, کئی سال لگ سکے, راستے میں کوئی پریشانی آ جائے. یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے, یہ دین دین نہیں ہے. دین ہے, آسان ہے, دین کے اندر سختی نہیں ہے, دین کے اندر غلو نہیں ہے, دین میں حد سے زیادہ تجاوز نہیں ہے. اور بھی بہت ساری باتیں تھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ایک معتدل اور متوسط اور میانہ روی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, حد سے زیادہ تجاوز کرنے سے بچے, انبیاء اکرام کی شان میں غلو کرنے سے بچے, ولیوں کی شان میں عبادات میں حد سے تجاوز کرنا, نفلی عبادت ہو یا فرض ہو یا کوئی بھی چیز ہو, حد سے زیادہ تجاوز کرنے سے اللہ رب العالمین ہمیں بچائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا اياكم بالآيات ذکر الحکیم انه تعالی جواب کریم ملک برؤوف رحیم.